नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं जेके न्यूज़ नेटवर्क से और मैं हूं जगदीश सिंह अजीत। आज हमारे साथ जो शख्सियत हैं वो बहुत ही अच्छे एक्टर हैं, डायरेक्टर हैं और अब हम उन्हें राइटर भी कहेंगे। जी हाँ, टीयर्स ऑफ कश्मीर ये किताब लिखी है राजा सरफराज खान ने। आज हम रूबरू कराएंगे आपको राजा सरफराज खान से और जानेंगे कि टीयर्स ऑफ कश्मीर क्या है। सरफराज जी, जेके नैन में आपका बहुत स्वागत है। थैंक यू सो मच। और मेरी तरफ से जेके नेटवर्क के जितने भी आपके व्यूवर्स हैं उनको मेरी तरफ से खुश आमदीद। सर, टीयर्स ऑफ कश्मीर 70 पन्नों की आपने किताब लिखी है। बेसिकली टीयर्स ऑफ कश्मीर क्या है, क्या इसमें कहानियां हैं, स्टोरियां हैं या किस इतिहास को आपने इस किताब में उतारा है? सर, टीयर्स ऑफ कश्मीर जो है लिटरेरी फॉर्मेट में टेक्निकली बताऊँ तो इट्स अ कलेक्शन ऑफ पोइट्री। कुछ पोएम्स हैं, मर्सिया जिसे कहते हैं आप, एलिजी एंड एपिक सटायर्स हैं कुछ। तो टेक्निकली इट्स अ ट्रीटमेंट ऑफ द लिटरेरी व्यू अबाउट द ब्यूटी ऑफ कश्मीर, कश्मीर की खूबसूरती के बारे में। और डाउन द लाइन 11th century, 13th century एंड 15th सेंचुरी में जो कुछ डोमेस्टिक वायलेंस, वर्बल अब्यूज़ हुआ और नेचर तब एक विटनेस था उन चीज़ों का, तो उसके बारे में ही टीयर्स ऑफ कश्मीर है। और इट्स एक्चुअली द पेन ऑफ कश्मीर, वो पेन जो कश्मीर खुद उस चीज़ का विटनेस बन चुका है। और अनफॉर्चुनेटली जो टर्मोइल हुआ, जो वायलेंस हो रहा है, ब्लडशेड हो रहा है कश्मीर में, तो हम कश्मीर से ये सवाल, कश्मीर किसी से सवाल अगर कर भी सकता है तो वो किससे करे और उसको जवाब क्या मिले, तो उसकी कोई सुनने वाला नहीं है। कश्मीर की बात कर रहा हूँ, कश्मीर की सिचुएशन की बात नहीं कर रहा हूँ, कश्मीर की नेचर की बात कर रहा हूँ। तो दैट्स टीयर्स ऑफ कश्मीर सर, एक पॉजिटिव अप्रोच से लिखा गया है ये बुक है। आप एक अच्छे एक्टर हैं, हम जानते हैं, काम भी किया हम दोनों ने एक साथ में, डायरेक्टर भी हैं ये भी हम जानते हैं। किताब लिखने का क्या आपको ये शुरू से शौक रहा है या फिर आप किसी से प्रेरित होकर ये किताबें आपने लिखी है? ये बहुत ही अच्छा सवाल है अजीत जी, और हमने साथ में काम किया और सालों से करते आ रहे हैं, और मुझे जेन्युइनली आपके साथ जब हम एक सेट पे होते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। अप्रिशिएट योर वर्क। एज अ राइटर मैं आपको, हाँ, इंस्पायर्ड हूँ मैं कई लोगों से, मैं कई राइटर्स से इंस्पायर्ड हूँ, खास करके उन राइटर्स से इंस्पायर्ड हूँ जिन्होंने सोसाइटी को बदलाव लाया, सोसाइटी में कुछ पॉजिटिव कंट्रीब्यूशंस दिए हैं। उन्होंने लिखा है तो उन्होंने ब्रदरहुड, पीस, हार्मनी और ये सब चीज़ों पे लिखा है। उन राइटर से मैं ज़्यादा प्रभावित हूँ, उन राइटर से ज़्यादा इंस्पायर्ड हूँ मैं। और मैं लिटरेचर का स्टूडेंट हूँ, आई एम इंजीनियरिंग करके मुझे ऐसा लगता था दैट हाउ कैन आई कंट्रीब्यूट टू द सोसाइटी, क्योंकि मेरा माइंड क्रिएटिव ज़्यादा है। तो फिर मैंने लिटरेचर ज्वाइन किया, आई डिड ग्रेजुएशन इन लिटरेचर, देन मास्टर्स इन लिटरेचर, नाउ आई एम डूइंग पीएचडी, तो रिसर्च इन लिटरेचर में ही कर रहा हूँ। तो लिटरेचर इज़ लाइक पार्ट एंड पार्सल ऑफ माई लाइफ, और मैं लिटरेचर और आर्ट के बिना आई थिंक आई एम टोटली एम्प्टी। टीयर्स ऑफ कश्मीर पढ़ने, टाइटल पढ़ने से तो लगता है कि आपने सिर्फ कश्मीर पे लिखा होगा अभी तक, क्योंकि इसमें मैंने खुद पढ़ा नहीं है इस किताब को। तो एक तो हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि टीयर्स ऑफ कश्मीर सिर्फ कश्मीर पे आपने लिखा है, दूसरा पूरे जम्मू कश्मीर को आपने जब एक किताब लिखी है तो जाहिर सी बात है कि आपने हर जगह पे विजिट किया होगा, इसके लिए आपने बहुत सारी किताबें भी पढ़ी होंगी, इतिहास पढ़े होंगे। प्रेजेंट सिचुएशन में हम जेएनके को एक टूरिज्म पॉइंट से मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि कितनी कमी है इसमें अभी, या इसको कैसे आगे लाने की ज़रूरत है? बहुत अच्छा सवाल है अजीत जी। और देखिए, मैंने कश्मीर का लिटरेचर अगर देखें तो शारदा स्क्रिप्ट, कल्हाना ने जो लिखा, राज तिरंगनी 1149 एडी में जो बुक रहा हमारे पास, ओल्डेस्ट टेस्टमेंट ऑफ लिटरेचर है वन ऑफ द। उसके बाद आप कहें तो बहुत सारी ऐसी अलबेरूनिस की किताबुल हिंद में कश्मीर की हिस्ट्री है। कश्मीरी लिटरेचर को देखें तो ललदेत का बहुत अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है, उन्होंने एक पोइटिक फॉर्म बनाई थी जिसका नाम है व्यक, और फिर उसके बाद 200-300 साल के बाद एक और सागा आती है हब्बा खातून।
हबा खातून ने भी पोइट्री के लिए बहुत कंट्रीब्यूट किया. हबा खातून ने एक पोइटिक एक टर्म में जो उसके चार आप सेंटेंसेस में जो जिसको हम स्टेंजा कहते हैं, तो मैं साधारण लैंग्वेज इसलिए यूज़ कर रहा हूँ ताकि हमारे व्यूवर्स को हमारे ऑडियंस को ईज़िली समझ में आई चीज़ें. तो उन उसका नाम लॉल था, LOL लॉल, जिसको कश्मीरी में लॉल मतलब गाना, इट्स अ काइंड ऑफ सिंग. तो स्टार्ट वहाँ से हुआ कश्मीरी लिटरेचर का, कश्मीरी लैंग्वेज का इनफैक्ट स्टार्ट वहाँ से हुआ. लल दैत को हम फाउंडर ऑफ कश्मीरी लिटरेचर. फिर बहुत बड़े बड़े कश्मीर के राइटर्स जैसे आप महमूद गामी की बात करें, रसूल मीर की करें, उसको फादर ऑफ कश्मीरी पोइट्री भी कहते हैं. आप एक राइटर बनने के लिए आपके पास बहुत आसान रास्ता नहीं है सर, आपको बहुत ज़्यादा रिसर्च करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो आज ऑडियन है, आज जो हमारा रीडर है, वो भी हमसे ज़्यादा नॉलेज रखने वाला है, वो भी एडुकेटेड है, वो भी क्वालिफाइड है, उसने भी हिस्ट्री लिटरेचर को पढ़ा हुआ है. तो आप अगर आर्ट की फॉर्म से कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो पहले आप उस चीज़ को प्रॉपरली रिसर्च कीजिए. तो रिसर्च करने के बाद आप एक माइंड सेट बनाएं और उसके बाद उसको एग्जीक्यूट कीजिए. आप टूरिज्म के रिलेटेड आपने सवाल पूछा है, तो सर टूरिज्म को मैं कहता हूँ, मेरी इनफैक्ट हम सब का ये मानना है कि जम्मू कश्मीर का सबसे रिच टूरिज्म है. हमारे पूरे भारत की बात करें, हमारे कंट्री की, तो सबसे खूबसूरत अगर कोई जगह है तो वो कश्मीर है. आप शिमला, कुल्लू मनाली, रोहतांग, ये क्लाइमेटिक कंडीशन और वेदर कंडीशन कहीं ना कहीं जोग्राफिकली थोड़ा मैच है, बट उसको ज़्यादा मैनेज किया गया है. जो कश्मीर है हमारे पास, वो कुदरत की का एक बेनज़ीर ख़जाना है, एक जन्नत है, जिसको नेचुरल ब्यूटी ज़्यादा है वहाँ पे. चाहे सोनमर्ग की बात करें, गुलमर्ग, पहलगाम, हर वन लेक्स जितनी है वहाँ की, हर एक वहाँ की मिट्टी में वो खुशबू है जो अलग कहीं आपको कहीं नहीं मिलेगी. तो टूरिज़्म पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो टूरिज़्म जो कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में जनरेट करता है एम्प्लॉयमेंट, वो 5 लाख लोगों को करता है डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट. और उन 5 लाख के साथ फिर कितनी फैमिली जुड़ी हैं और कितने लोग जुड़े हैं, वो एक अलग बट 5 लाख को डायरेक्टली एम्प्लॉयमेंट देता है. टूरिज़्म अलग अलग तरीक़ों से है, इसमें आता है आप हाउस बोट्स भी इसका एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है. कुछ लेटेस्ट रिसर्च में करके मुझे कंक्लूजन मिला कि पूरे कश्मीर में 924 बोट्स, हाउस बोट्स हैं, जिसमें डल लेक के कुछ किनारे पे हैं, कुछ नागिन लेक उसी का जो पार्ट है, उसके बाद कुछ झेलम रिवर के आसपास भी हैं. तो 924 जो ऑथोराइज्ड हाउस बोट्स हैं. सर 2-4 साल स्पेशली जब फ्लड आया 2014 में कश्मीर में, तो बहुत ज़्यादा टर्माइल हुआ, काफ़ी टाइम कश्मीर ने काफ़ी सफ़र किया. उसके बाद 8 जुलाई 2016 में जो किलिंग हुई बुरहान वानी के बाद जो एक कश्मीर में हालात का जो डाउनफॉल हुआ, एक प्रोग्रेस का वापस अनफॉर्चुनेटली जो उसके बाद हुआ, बहुत सारा टर्माइल हुआ उसके बाद, तो टूरिज़्म को कहीं ना कहीं एक थ्रेट मिला इन 2-3 अनफॉर्चुनेट हैपनिंग. बेसिकली कोई भी आज जैसे बाहर से आना चाहता है कश्मीर में, तो कश्मीर की इमेज इस तरह से प्रेजेंट हो गई है कि वहाँ पे टूरिस्ट अपने आप को सुरक्षित नहीं मानता है. कहीं हद तक ये बात सही भी है. अब इसको रिस्टोर करने के लिए जो होना था वो हो गया. अब बसें आती हैं, वहाँ का ही लोग टूरिस्ट बसों पे पथराव करता है. बहुत सारी ऐसी वजह आपने भी ली, अब गिनने में जाएंगे तो बहुत आगे चला जाता है. बट अब इसको रिस्टोर करना है हमने, कैसे इसको वापस अपनी इमेज पे लाना है, उसके लिए आप क्या कहेंगे आप? एक क्योंकि एक आप राइटर हैं, एक कलम में भी बड़ी अच्छी बात होती है, कलम एक बड़ा अच्छा मैसेज देती है. जी सर. जी मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से सर, मैं 2-3 चीज़ें जो मैं फील करता हूँ कि टूरिज़्म डिपार्टमेंट को, देखिए हमारी टूरिज़्म डिपार्टमेंट को अभी सेंटर 60 करोड़ रुपीज़ पर ईयर देता है. 60 करोड़ रुपीज़ पर ईयर दे रहा है. और वो सेंटर और स्टेट का जो रिलेशन है वो कहीं ना कहीं ये बहुत अच्छी बात है, और इसको इनक्रेज करना चाहिए, हम लोगों को एक्सेप्ट करना चाहिए कि हम कई लोगों को मालूम नहीं होता है, ब्लेम करते रहते हैं गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन को. तो हमारे पास पैसा आ रहा है, लेकिन हाँ, क्या वो हमारा जो पूरा पैसा है वो प्रॉपर वे में यूज़ हो रहा है? उसका इस्तेमाल कहाँ पे हो रहा है? जहाँ पे एक्चुअल में ज़रूरत है क्या वहाँ पे हो रहा है? उसका एक क्रॉस चेक होना ज़रूरी है. और ये मीडिया या किसी का भी राइट है कि वो पूछे डिपार्टमेंट से, और डिपार्टमेंट को आंसर करना चाहिए. बिल्कुल. सेकंड है सर कि जो हमारे
ٹوریزم صرف کشمیر میں نہیں ہے, ہمارا ٹوریزم رچ جموں میں بھی ہے, ہمارا رچ ٹوریزم کشتواڑ کے کچھ علاقوں میں جن کو ابھی تک ایکسپلور نہیں کیا ہے. بھدرواہ میں آپ دیکھیے بہت ہی زیادہ نیچرل بیوٹی ہے, چھوٹا کشمیر کہتے ہیں, بہت ٹورسٹ بھی آیا ہے وہاں پہ, بہت زیادہ اتہاس میں بھی کبھی نہیں آیا ہوگا. بالکل سر. اور میں آپ کو ایک اور چیز سے وابستہ کرانا چاہتا ہوں سر, بھدرواہ کے علاوہ ایک چھوٹا سا بہت خوبصورت ایک حصہ ہے وہ بھلیسا کے نام سے, وہاں سے تو آپ خود بھی ہیں. جی سر. تو بھلیسا ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ آپ کو بہت ہی خوبصورتی ملے گی. انفارچونیٹلی وہاں پہ ابھی جو روڈز ڈیولپمنٹ تھوڑا سا پیچھے ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کو میپ پہ لانا چاہیے اور میں اتھارٹی سے ریکویسٹ کرتا ہوں. تو یہ جو ایریا ہے جموں کا, یہ اس کو بھی ترک نہ کریں, اس میں بھی آپ ریفارمز لائیں, آپ نئے نئے طریقے سے ان چیزوں کو آگے لائیں اور ہمارا ٹوریزم بہت زیادہ بڑھے گا. اور تھرڈ پوائنٹ یہ ہے سر کہ آپ ایڈورٹیزمنٹ تو ایک اچھی کریں, کسی برانڈ امبیسڈر کو تو آپ ہائر کریں. راجستھان میں آپ کو ڈیزرٹ کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا, لیکن راجستھان کا کبھی برانڈ امبیسڈر امیتابھ بچن صاحب ہوتے ہیں. بالکل. تو کیا ضرورت ہے اس ٹوریزم کو امیتابھ بچن ہائر کرنے کی؟ لیکن یہ ایک سگنیچر ہوتا ہے, یہ ایک رسپیکٹ ہوتی ہے. کچھ سال پہلے محبوبہ مفتی جی نے کہا تھا کہ آئی ول لو ٹو ہائر سلمان خان ایز اے برانڈ امبیسڈر آف ٹوریزم فار جموں اینڈ کشمیر, سب لوگ خوش تھے. تو جب ایک پازیٹیو اپروچ سے میسیج باہر جائے گا اور چینلز یہی دکھانا بند کریں گے کہ وہاں پہ خالی مار دھاڑ, وائلنس, پتھر بازی اور معصوموں کا قتل اور اس طرح کی چیزیں ہی نہیں, بلکہ وہاں کا ایک پازیٹیو سائڈ بھی ہے, وہاں کی خوبصورتی, کشمیریوں کا آپ میزبانی دیکھیے, آپ کشمیری کے گھر جائیے آپ دیکھیے وہ کتنے اچھے میزبان ہیں. وہاں اگر امرناتھ یاترا, امرناتھ یاترا جی میں, شری امرناتھ یاترا میں جو پالکی اٹھانے والا ہے وہ ایک مسلم ہے. بالکل. وہ ایک کشمیری ہے. تو اس کنٹریبیوشن کو بھی ہم نے آگے لانا چاہیے تاکہ ہمارا بھائی چارہ قائم دائم رہے. تو یہ کتاب جو ہے سر, ٹیئرس آف کشمیر, اسی بھائی چارے کی بات کرتی ہے, اسی برادرہڈ, اسی پیس کی بات کرتی ہے جنہوں نے سماج کو توڑنے والی اپنی ایک پروفیشن بنایا ہوا ہے. ان کے لیے کتاب سادھارن نہیں ہے, لیکن وہ جو چاہتے ہیں امن ہو, وہ جو چاہتے ہیں خوشحالی ہو, وہ جو چاہتے ہیں سکون ہو, تو ڈیفینیٹلی میں نے اب پوئٹرک فارم میں ٹیئرس آف کشمیر سے کوٹ کیا ہے ان چیزوں کو. ابھی آپ نے یہ جو ٹیئرس آف کشمیر ایک کتاب لکھی ہے, ہم آپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ سیکنڈ کتاب, اب آپ کیونکہ اس کو آپ کو بہت ساری پبلسٹی ملی ہے, بہت سارے لوگوں نے اس کو سراہا ہے, ہم نے دیکھا, سیکنڈ کتاب لکھنے کا آپ کا من بن کیا بن چکا ہے, بن رہا ہے؟ جب پھر کتاب تو ہر کوئی نہیں پڑھتا ہے, آج کا جبہ کتابوں میں اتنا نہیں ہے کہ کتاب پڑھے. آپ کی لکھی ہوئی کتاب کو آپ اکثر بامبے میں فلم, اب خود فلم, آپ ڈائریکٹر بھی ہو, کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سے ملتے رہتے ہو, تو کیا آپ خود کی سٹوری لکھ کے اس ٹائپ کی اور اس کو ویژولی پردے پہ بھی اتاریں گے فیوچر میں, کہ آپ کا کچھ ایسا پلان ہے؟ سر یہ کوشچن بہت سارے آج کل انٹرویوز ہو رہے ہیں اور یہ کوشچن کسی نے نہیں پوچھا, اور بہت اچھا کوشچن لگا مجھے کہ سب سے پہلی جو اچھی بات آپ نے کی کہ آج کا یوا جو ہے بکس نہیں پڑھتا ہے. بالکل. آج کل کا جو یوا انفارچونیٹلی زیادہ کتابوں پہ نہیں, زیادہ وکیپیڈیا, اگر اس کو زیادہ ہی پڑھنا ہے تو گوگل بابا اور وکیپیڈیا سے وہ ہیلپ لے لیتا ہے. انفیکٹ ایگزام سے پہلے دن وہ وکیپیڈیا سے ہی پریپریشن کر کے جاتا ہے. لیکن یوا کو یہ ضروری سمجھنا ہے کہ وہ جو پڑھ رہا ہے وہ کسی آتھر نہیں لکھا ہے, وہ اٹھ کے نہیں آئے وہاں پہ, اور اس آتھر کا ایک دماغ ہے. لیکن جو ایک کتاب ہوتی ہے, ایک کتاب ہوتی ہے وہ ایک آپ کے پاس پریکٹیکل نالج ایوالویشن کا ہے. آپ گوگل کی ہیلپ لیں چیزوں کو کلیئر کرنے کی, لیکن آپ پہلی ہیلپ گوگل کو مت بنائیں. آپ یہ ایفرٹ کیجئے کہ کتاب پڑھنا ایک بہت اچھی بات ہے, ایک باہر پڑھنا ایک بہت اچھی بات ہے جو آج کل صرف ریٹائرڈ لوگ ہی پڑھ رہے ہیں. بالکل. یوا ہمارے پاس انفارچونیٹلی چیز نہیں کر رہا ہے, اور اچھی کتابیں دفن ہو رہی ہیں اچھی لائبریریز میں, اچھے میوزیمز میں, اور اسی لیے بہت کم لیکھک ہیں سر. آج کوئی لکھنے کا, ایک لیکھک کو 2 سال منیمم ایک پڑھائی کرنی پڑتی ہے, ایک کتاب ایک ٹاپک لکھنے کے لیے منیمم. تو وہ 2 سال اپنے ویسٹ کر کے اگر اس کی کتاب کو نہیں پڑھا جائے تو یہ بہت ہی بدقسمتی ہے سماج میں. تو جو کتابیں لکھ رہا ہے ان کو وہ پیار ملنا چاہیے, اور میں خوش نصیب ہوں, مجھے سب لوگوں نے اس ٹاپک کو اتنا محبت دی آل اوور دا ورلڈ. آپ بالی ووڈ کی بات کر رہے تھے, تو میری جتنے بھی سیریمنیز ہوئی ان میں بالی ووڈ کے اچھے پروڈیوسرز, کچھ ڈائریکٹرز, اور ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی بالی ووڈ کے اچھے لوگوں نے سراہایا.
بالی ووڈ سے باہر بیونڈ دا ورلڈ گلوب لیول پہ بھی انہوں نے ایک اچھی طریقے سے انہوں نے اس چیز کو سراہایا. میں نے دہلی فلم فیسٹیول میں اس بک کو لانچ کیا, وہاں پہ لنڈن سے, انگلینڈ سے, دبئی, ساؤتھ افریقہ, انفیکٹ ایجپٹ سے جتنی میڈیا تھی, جتنے لوگ تھے, انہوں نے اس کو بہت پسند کیا. پھر جب میں نے جے این کے میں لانچ کیا تو ایوری بڈی از لونگ. یہ ایسی کتاب ہے جس کو مجھے لگ رہا ہے ہندو بھائی, مسلم بھائی, سکھ بھائی, عیسائی بھائی سب محبت کر رہے ہیں, کیونکہ چاہتے تھے سب لوگ کہ ایسا بھی کچھ آئے جو محبت کے ترانے جس میں لکھے ہوں, جس میں پیار کی, انسانیت کی کہانی لکھی ہو. تو میں خوش نصیب ہوں کہ میں نے ایک اسٹیپ لیا اور آپ لوگوں نے اس کا پورا ساتھ دیا. سرفراز جی, اگر ٹیئرس آف کشمیر جو آپ نے کتاب لکھی ہے اس کو کوئی لینا چاہتا ہے, خریدنا چاہتا ہے, پڑھنا چاہتا ہے, تو آپ ہمیں بتائیں کہ یہ کہاں کہاں پر مل سکتی ہے؟ سر, ٹیئرس آف کشمیر ابھی 15 اکتوبر کے بعد جب ہم نے دہلی میں لانچ کیا تھا تو آن لائن ہر ایک اسٹور پہ, امیزون, فلپ کارٹ, اسنیپ ڈیل, شاپ کلوز, زوربا بک جو اس جو پبلشر ہے, تو اس طرح کئی ساری آن لائن اسٹورس پہ اویلیبل ہیں. اور ڈائریکٹلی بھی اگر کوئی سرچ کرے تو rajasarfaraz.com میرے ویب سائٹ پہ بھی اویلیبل ہے. سر, میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ چیز بتا رہا ہوں کہ پچھلے 4-5 دن میں 1700 کاپیز سولڈ ہوئی, اور اس بک کی ہم نے پرائز بہت ہی کم اس لیے رکھی, ہم چاہتے ہیں اس کتاب کو کوئی پڑھے نہ کہ ہم بزنس کریں, کیونکہ آرٹسٹ کے لیے بزنس سے زیادہ ضروری ہوتا ہے آرٹ کے لیے محبت, وہ جو ہے ہمیں. لاسٹ میں آپ یوواؤں کے لیے, سماج کے لیے کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ آج ہمارا جو تھوڑا نشے کی اور بھی بڑھ رہا ہے, تو آپ کی طرف سے کیا میسیج رہے گا؟ سر, یوواؤں کے لیے نشہ کے ریلیٹڈ اگر آپ میسیج, دو تین میسیجز جو مجھے امپورٹنٹ لگتے ہیں ہمیشہ, میں نشے کا ایگزامپل یا میسیج تبھی دے سکتا ہوں اگر میں خود نشہ نہیں کر رہا ہوں. تو تھینک گاڈ میں کوئی اسموکنگ ڈرنکنگ نہیں کرتا, تو آئی ایم پراؤڈ آف اٹ, اور میں یہ نشے کا ضرور بتا سکتا ہوں بیکاز میں سروائیو کر رہا ہوں بنا نشے کے, اور یہ بہت خوشحال زندگی ہے. اس کا گریس آف الماائٹی سے کبھی ضرورت نہیں پڑی نشہ کی. تو نشہ از اے فیشن ایک کائنڈ کا, اس کے بعد وہ ایڈکشن بن جاتا ہے. اسٹارٹنگ میں ایک انجوائمنٹ کے لیے لوگ ہے, اس کے بعد آپ کا ایڈکشن بن جائے گا. کشمیر میں سر جو لیٹسٹ ڈیٹا ہے اس کے اکارڈنگلی 70,000 یووا کشمیر میں آج ڈرگس ایڈکٹرس ہیں, 70,000, جس میں 4,000 عورتیں, وومن, فیمیلز آر انوالو ڈائریکٹلی. میں کشمیر میں ایک سائیکیٹرس ہاسپٹل میں میں نے ایک ریسرچ کیا اپنی بک کے ریسرچ کے ٹائم, تو میں نے وہاں دیکھا کہ سر 10 پیشنٹس اگر دن میں مینٹلی ریٹارڈڈ پیشنٹس آ رہے ہیں, ڈسٹربڈ پیشنٹس آ رہے ہیں, تو ان میں سے 4 سے 5 پیشنٹس یووا آ رہے ہیں, اور وہ یووا جو ڈرگس کے شکار بنے اور وہ بہت وائلنٹ اور بہت الگ قسم کی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں, اور ان کی فیملیز کو پوچھو تو بہت رچ ہیں. رچ ہی لڑکا زیادہ انوالو ہو رہا ہے کیونکہ اس کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے, وہ ہیروئن افورڈ کر رہا ہے, وہ الگ الگ طریقے کے ڈرگس اور انجیکشنز افورڈ کر رہا ہے. ایک چیز. دوسری چیز سر, کہ جو آج کل ہم نے دیکھا ڈرگ سے ریلیٹڈ بہت پکڑا بھی جا رہا ہے, 50 kg ڈائریکٹ, 60 kg جموں میں پکڑی گئی. ابھی کچھ دن پہلے میں نے جے کے میڈیا پہ ایک نیوز, آشیش کوہلی جی نے بہت اچھا بریک کیا جی, 60 kg ہیروئن, انفارچونیٹلی اس سے پہلے مہینے میں 50, اور اس سے 3 مہینوں میں 160. یہ تو بڑے ماترا پہ جو پکڑا جاتا ہے, پکڑا ہائلائٹ ہو رہا ہے بالکل سر, اندر سے تو وہ اس سے بھی زیادہ ہے. بالکل سر, اس کی قیمت ٹوٹل 750 کروڑ روپے بن رہی ہے. تو سر جو پکڑا گئے وہ پتا ہے, لیکن جو پکڑا نہیں جاتا وہ جہاں اپنی جگہ پہنچتا ہے اور یووا اسے استعمال کر رہا ہے, یہ کتنا بڑا مافیا ہے. یہ ٹیررزم سے بھی ایک خطرناک مافیا ہے جو اندر سے سماج کو, اندر سے یووا کو, آنے والی پیڑھی کو کھوکھلا کر رہا ہے. سر سرفراز جی, آپ آئے ہمارے ساتھ, آپ نے بہت اچھی اچھی باتیں کی, بہت بہت دھنیہ واد آپ کا. تھینک یو سو مچ, میں بھی آپ کا بہت بہت شکریہ کرتا ہوں, اور لاٹس آف لو سر, تھینک یو سو مچ. راجا سرفراز جی کا سیدھا کہنا ہے کہ کوئی بھی ڈرگس نشہ پہلے ہم فیشن کے طور پہ شروع کرتے ہیں, پھر اس کے اڈکٹ ہو جاتے ہیں. نشے سے جتنا دور رہ سکتے ہیں اتنا دور ہمیں رہنا چاہیے. کیمرہ پرسن وشال مہتا, بلوان سنگھ کے ساتھ میں جگدیش سنگھ اجیت, جے کے این این جموں.